کچھ اس میں انشاءاللہ کمی آئے گی, اور انشاءاللہ ہماری سیکورٹی فورسز نے جتنا اس کا گراف نیچے لایا ہے انشاءاللہ. اپگریڈ کریں گے تاکہ ان جو ایک تو فینسنگ ہو رہی ہے, آپ لوگ کو پتہ ہے فینسنگ کی وجہ سے بھی انشاءاللہ جب فینسنگ کمپلیٹ ہوگا بھی کچھ اس میں انشاءاللہ کمی آئے گی, اور انشاءاللہ ہماری سیکورٹی فورسز نے جتنا اس کا گراف نیچے لایا ہے انشاءاللہ ایک دن اس کو ختم بھی کریں گے. ہم اپنے شہدا پر فخر کرتے ہیں, وہ ہمارے لیے شہید ہوئے ہیں, ہمارے لیے انہوں نے اپنی جان دی ہے. دیکھیں ڈی آئی جی صاحب کھڑے ہیں, جو بھی ہماری میٹنگس ہوتے ہیں جو لوگوں کی طرف سے شکایتیں آتی ہیں کہ یہ سیکورٹی لیبس ہیں, ہم ان کو کور کر لیتے ہیں. ابھی یہ اتنا گنجان آباد رش ایریا ہے کہ ایک بندے نے آ کر ایک موٹر سائیکل کھڑی کر دی, ریموٹ کنٹرول پمپ رکھ دیا خود, تو اس میں ضرور کچھ مشکلات ہوتی ہیں, لیکن انشاءاللہ آگے جا کر ہم اس پر بھی کام کریں گے. پروجیکٹ کوئٹہ کے لیے وہ ڈی آئی جی نذیر کرد صاحب کے اس میں دیا گیا ہے, تو وہ اس کے پی ڈی ہے, تو وہ انشاءاللہ بھی جلد اس کو شروع کریں گے.